शाह महमूद कुरैशी मुल्तान में इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उनकी जगह मुतबादिल लोग तजवीज़ किए हैं और उम्मीद करते हैं कि वो इंशाअल्लाह बेहतर काम करेंगे और मुल्क के मफादात को तरजीह देंगे और उसका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। ज़ाती मफाद को तरजीह देना मकसूद नहीं है, ज़ाती एजेंडा नहीं, कौमी एजेंडा उसको उजागर करना उनकी ज़िम्मेदारी है और होनी चाहिए। और मुझे उम्मीद है कि ये सारे बड़े मंझे हुए तजर्बाकार लोग हैं, इंशाअल्लाह अपने अपने दारुल खिलाफों में वो पाकिस्तान का नुक्ता नज़र फ़ाल तरीके से पेश करेंगे। हुकूमत ने कहा कि 1 करोड़ नौकरियां आकर देंगे। अब हुकूमत आई है लेकिन इससे तरक्की की जा रही है, बहुत से लोगों को नौकरियों से निकाला जा रहा है, उस पर हुकूमत। पहली बात तो ये है जो हुकूमत ने कहा था वो हमने सरकारी नहीं, हमने कहा था कि अगले 5 सालों में हमारी ख्वाहिश और हमारी कोशिश होगी कि मईशत इतनी तरक्की करे, मुल्क में इतनी सरमायाकारी हो कि जिससे रोज़गार के मौके पैदा हों, और जब रोज़गार के मौके पैदा होंगे तो नौकरियां लोगों को मिलेंगी। और वो रोज़गार के मौके कहाँ पैदा हो सकते हैं? प्राइवेट सेक्टर में। सरकारी सेक्टर में कितने लोगों को दे सकते हैं? जहाँ तक मीडिया हाउसेस का ताल्लुक है मेरे भाई, ये तो बेशतर प्राइवेट है ना, प्राइवेट मीडिया हाउसेस हैं और उनके मामलात में हुकूमत मदाखलत कर नहीं सकती। अगर आप मीडिया के मामलात में कोई ऐसी बात करते हैं तो फिर आप जानते हैं कि बहुत से लोग मुतरज़ होते हैं, वो फिर फ्रीडम ऑफ प्रेस के मामले में बात आ जाती है। तो हम इसमें मीडिया के मामलात में हम मदाखलत कर नहीं सकते। निजी शोबे का मामला है, उनके अपने मामलात हैं, वो खुद देख सकते हैं कि क्या करना है कैसे नहीं करना। पहली बात तो ये है, ये वो सवालात आप मेरे भाई कर रहे हैं जिनका पहले जवाब आ चुका है, मैं फिर दे देता हूँ। पहली बात तो ये है कि मैं भी कह चुका हूँ, वज़ीर ख़जाना भी कह चुके हैं, उन्होंने कोई शर्त आयद नहीं की। हमारे यहाँ बदकिस्मती से अगर कोई मुल्क के लिए बेहतर चीज़ हो जाती है वो भी कुछ लोगों को हज़म नहीं होती। यार पाकिस्तान की बेहतरी हुई है, अगर कोई पैकेज आता है जिससे कि मईशत में इस्तेकाम आता है, आपका रुपया जो तेज़ी से गिर रहा था वो मुस्तहकम होता है जी, और आपका जो माली मुश्किलात थी उनमें कुछ ठहराव आता है, और आम आदमी पर जो IMF की कड़ी शराइत आनी थी या आ सकती थी उनमें कोई नरमी के इम्कानात पैदा हो सकते हैं, ये तो अच्छी बात है ना। तो इस पर मैं समझता हूँ कि हमारा रवैया मुस्बत होना चाहिए, न कि उसमें भी कोई ऐसा मनफी पहलू तलाश करे। ऐसी कोई बात नहीं है, कोई शर्त आयद नहीं हुई। इंशाअल्लाह उन्होंने दोस्ताना माहौल में पाकिस्तान के लोगों के साथ अपनी दरीना ताल्लुक़ को सामने रखते हुए रिलीफ देने की कोशिश की है, हमारी मदद की है, हम उनके शुक्रगुजार हैं। जनूबी पंजाब सूबे के हवाले से पीपल्स पार्टी कह रही है कि हम इस कमेटी को नहीं मानते जो वज़ीर आला पंजाब ने बनाई है, तो वो कहते हैं इसमें हमारी नुमाइंदगी नहीं है, और खासतौर पर काफ लीग के जो नुमाइंदे शामिल किए हैं वो तो इलेक्टेड मेंबर भी नहीं है। इतराज़ आ रहे हैं इसके हवाले से। देखिए, इतराज़ तो उन्होंने करना है। पहली बात तो ये है, मेरे भाई बैठ जाओ ना यार, बात करो। इतराज़ तो मेरे भाई उनने करना है। 5 साल आप हुकूमत में थे, पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, कोई पेशरफ्त ना हो सकी। अब हम इस पर भी कोई उनके साथ कोई खिंचाव तनाव की बात नहीं करना चाहते। मसला देखें, मसला हम चाहते हैं कि जनूबी पंजाब की ज़रूरियात को सामने रखते हुए हम आगे बढ़ें।
اس میں آپ مدد کرو, اعتراض نہ کرو. اعتراض کرنے بڑے آسان ہیں. ہمارے پاس عددی اکثریت اتنی نہیں ہے کہ ہم تنہا آئینی ترمیم کر سکیں. آئینی ترمیم کے لیے ہمیں دیگر اپوزیشن جماعتوں کا سہارا چاہیے. میری درخواست ہے پیپلز پارٹی والوں سے, نون والوں سے اور دیگر جماعتوں سے جو جنوبی پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس علاقے کی بہتری کے لیے اس کا ایک علیحدہ صوبہ بننا ہمارے خطے کی بہتری ہے, تو انہیں جماعتی حدود و قیود سے بالاتر ہو کر ساتھ دینا چاہیے. ہم ان سے رجوع کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم ان سے مشاورت کرنے کے لیے بھی تیار ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اس پر ایک اتفاق رائے پیدا ہو. اس کو پارٹی کی نظر نہ کریں, اس کو جماعتوں میں تقسیم نہ کریں. یہ اجتماعی ہے مسئلہ اور اس کا فائدہ سب کو ہوگا, پورے جنوبی پنجاب کو ہوگا, کسی ایک پارٹی کو نہیں ہوگا. تو میری ان سے گزارش ہے کہ نقطے کی بجائے, منفی پہلو کے بجائے مثبت طریقے سے آگے بڑھیں. چین آپ کے علم میں ہے کہ ہمارا بڑا اہم دوست ہے. ہمارے ان کے ساتھ بڑے گہرے روابط ہیں اور بڑے اچھے تعلقات ہیں. ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے. تو اس دورے کی خاصی اہمیت ہے اور امید ہے کہ انشاءاللہ وہاں کی جو قیادت ہے ان سے وزیر اعظم کی نشستیں ہیں, ان کے صدر سے نشست ہوگی, ان کے وزیر اعظم سے نشست ہوگی, ان کی دیگر لیڈرشپ سے نشست ہوگی اور انشاءاللہ ہم اچھی پیش رفت کی توقع رکھتے ہیں. بہت سے جو منصوبے ہیں جو ہمارے کوریڈور سی پیک کے ذریعے جو آگے بڑھ رہے ہیں وہ بھی زیر بحث آئیں گے, لیکن اس سے بڑھ کے باتیں بھی ہوں گی. سی پیک جو ہے وہ چین اور پاکستان کے تعلقات کا ایک جز ہے, کل نہیں ہے, ایک جز ہے. ہمارے تعلقات اس سے کہیں زیادہ ہیں, تو اس جز پر بھی بات ہوگی اور کل پر بھی بات ہوگی. شاہ جی 7,000 پاکستانی باتیں کی جا رہی منی لانڈرنگ کیس میں, اس کے بعد حلیمہ خان کا نام آ گیا دبئی میں جائیدادوں کی حفاظت سے جو فراڈ ایف ہوا ہے. کیا کہیں گے حلیمہ خان جو جس کا میرے بھائی نام آیا ہے ان سے سوال کیا گیا ہے, ان سے تفصیلات مانگی گئی ہیں, وہ اپنی تفصیلات دیں گے. جب اپنی تفصیلات دیں گے, جتنے حضرات بھی ہیں, ایک طویل فہرست ہے, عدالت ان سے مطمئن ہو سکتی ہے, ان کا نام خارج کیا جا سکتا ہے, یا عدالت مطمئن نہیں بھی ہو سکتی تو ان پہ کارروائی کی جا سکتی ہے. تو یہ تو آپ دیکھیں کہ کتنے شفاف طریقے سے ہو رہا ہے, اس میں کوئی پسند ناپسند کی بات ہی نہیں ہے, ایک شفاف انداز میں چیز آگے بڑھ رہی ہے. جی بھائی, افغانستان دیکھیے, افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہماری ضرورت ہے, ان کی بھی ضرورت ہے. ہم ہمسائے ہیں, ہم جڑے ہوئے ہیں. افغانستان کی ساری تجارت براستہ پاکستان ہوتی ہے. ان کے امن اور استحکام میں ہم ان کی پوری مدد کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. ہم نے آپس میں ایک میکنزم مرتب کیا ہے. ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی مسئلے پر کوئی پیچیدگی ہوتی ہے, کوئی آپ کو شکوہ ہے, تو آپ بیانات کے ذریعے مسائل حل نہیں کیے جاتے. وہ جو میکنزم موجود ہے اس میکنزم کو استعمال کیجیے. اس میں ہم پولیٹیکل ٹو پولیٹیکل کانٹیکٹ ہے, ہمارا انٹیلیجنس کانٹیکٹ بھی ہے, ہمارا ملٹری ٹو ملٹری کانٹیکٹ بھی ہے. ہم بات کر سکتے ہیں اور بات چیزوں کو سلجھاتے ہیں. بیان بازی سے معاملات حل نہیں ہوتے. جب یہ واقعہ رونما ہوتا ہے قندھار کا, میں نے خود وزیر خارجہ جو افغانستان کے ہیں ان کو فون کیا. وہ میٹنگ میں مصروف تھے, میری بات نہیں ہو سکی اس شام.
اگلے روز میں نے دوبارہ ان سے بات کی، فون کیا اور ان سے بات کی، تعزیت کی، یکجہتی کا اظہار کیا، ہمدردی کا اظہار کیا اور کہا کہ جو ہم مدد کر سکتے ہیں ہم کریں گے. ہمیں ایک مثبت رویے سے آگے بڑھنا ہے. نقطہ